अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एमरा न्यूज़ के साथ मैं हूँ सानिया इसहाक। आज सारा दिन इमरान खान की जो रैली है जिसने ज़मान पार्क से निकलकर दाता साहब तक जाना था, जिसको दरमियान में रोक दिया गया, कैनाल व्यू रोड बंद कर दिया गया, तमाम के तमाम लाहौर के जितने रोड्स थे उनको बंद कर दिया गया, अफरा तफरी का आलम था, इंतशार फैलाया गया, जितने भी कारकुनान थे उनके ऊपर पथराव किया गया, पुलिस की जानिब से किया गया, जितनी भी सहाफ़ी बरादरी थी उनके ऊपर भी पथराव किया गया। हमारे साथ मौजूद हैं सदर एमरा आसिफ भट्ट साहब, हमारे साथ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो सहाफ़ियों के ऊपर तशद्दुद हुआ है उसके हवाले से आप क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया, आपने इस हवाले से एक प्रोग्राम किया। इशू ये है कि जितने भी सहाफ़ी लोग हैं या हम कारकुनान हैं, हमारी सहाफ़ती ज़िम्मेदारी हैं कि हमने ऐसी कवरेज करनी होती है, मुज़ाहरे कवर करने होते हैं, जलसे जुलूस कवर करने होते हैं। कभी हम नून लीग की कवरेज कर रहे होते हैं, कभी हम पीटीआई की कवरेज कर रहे होते हैं, कभी काफ लीग की, कभी पीपल पार्टी की। तो हमेशा जर्नलिस्ट जो हैं वो अपनी सहाफ़ती ज़िम्मेदारी जो हैं, अपने इदारे की ज़िम्मेदारी करने के लिए वहाँ पे आते हैं। वो किसी पार्टी के कारकुन नहीं होते। ये पुलिस डिपार्टमेंट को भी समझना चाहिए, ये हमारी जो पॉलिटिकल पार्टी हैं उनको भी समझना चाहिए कि कारकुनान जो सहाफ़ी हैं वो अपनी बेचारे अपनी रोज़गार के लिए वहाँ पे आते हैं। अदारों की तरफ से उनकी ड्यूटी लगी होती है, अगर वो कवरेज नहीं करेंगे, उसकी इंटरव्यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ पे मौके पे मौजूद नहीं होंगे, तो किस तरीके से अपने अवामुन नास को वो अपनी ज़िम्मेदारी जो फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। जो सियासी सूरत हाल होती है, वहाँ पे पुलिस की तरफ से शेलिंग की जा रही थी, पुलिस के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा था, कारकुनान के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा था, उसको कैसे वो दिखाते। तो इस दौरान इससे पहले सर एक और भी वाक़या ना सदुफ वाला, जो बेचारी सहाफ़ती जिम्मेदारियां अदा करती हुई मारी गई, आज भी बड़े लोगों के ऊपर पथराव किया गया, बड़े लोगों को डंडे मारे गए। हमारे अक्सर कैमरामैन से जिनसे सुना कि वो बीमार पड़े हैं, किसी को एलर्जी बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे बड़े सीनियर मोस्ट जर्नलिस्ट हैं, लियाज साहब ब्यूरो चीफ हैं एक्सप्रेस के, सलीम शेख साहब हैं ब्यूरो चीफ आज न्यूज़ के, इसी तरह बड़े कैमरामैन हैं, आसमान बाजवा है हमारा, हमारी रिपोर्टर थी बुशरा भट्ट, और भी ख़वातीन भी काफ़ी बड़ी तादाद में थी जो यहाँ पे अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए गई थी। लेकिन देखें, कारकुनान और पुलिस को चाहिए कि वो जो इस वक्त अपनी सहाफ़ती ज़िम्मेदारी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे होते हैं उनका ख्याल रखें। वो आपके साथ होते हैं, वो किसी कारकुनान की तरह आपके ऊपर पथराव नहीं कर रहे होते, वो किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं कर रहे होते, वो तो सिर्फ कलम पकड़ के या लोगो पकड़ के वहाँ पे जर्नलिज्म कर रहे होते हैं। वो कैमरे के साथ आपकी फुटेज बना रहे होते हैं। अगर पुलिस के ऊपर तशद्दुद हो रहा होता है, वो हमारा कैमरा वो भी दिखा रहा होता है। अगर कारकुनान के ऊपर तशद्दुद हो रहा होता है, हमारा कैमरा वो भी दिखा रहा होता है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि इस दौरान अगर आप सहाफ़ती कारकुनान को अपने तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, उसको हम जितनी भी उसकी मजम्मत की जाए वो उसकी कम है। और इस हवाले से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रिपोर्टर एसोसिएशन ने फैसला किया है कि अगर पुलिस के जो वो ज़िम्मेदारान लोग हैं जो उस फुटेज में नज़र आ रहे हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई ना की गई तो हम पूरे पाकिस्तान में तमाम शहरों में जहाँ पे एमरा मौजूद है वहाँ पे मुजाहरे भी करेंगे और जो हुकूमती कवरेज होगी उसका बाइकाट करेंगे। और पुलिस के हवाले से जो चीज़ें हैं उसको हम बड़ा क्लियर करना चाहते हैं कि जितने भी मामलात हैं उसको देखा जाए कि अब क्योंकि ये आए रोज़ ये सिलसिला चलना है, ये मुजाहरा जो है। लेकिन सर उन्होंने एक घंटे के अंदर अंदर एक दफ़ा 144 नाफिज कर दी। उन्होंने ये कहा कि अगले 7 दिन तक लाहौर के अंदर स्पेशली किसी भी किस्म का कोई मुजाहरा नहीं होगा, कोई रैली नहीं निकाली जाएगी। लेकिन इस पर भी आता है, मैं ये जानना चाहूँगी, ये जो हलाकतें हुई, एक बंदे की डेथ हो गई, बड़े लोगों की टांगें टूट गई, बड़े लोग इस वक्त ज़ख्मी मौजूद हैं, बड़े लोग हॉस्पिटल्स के अंदर इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन जितने भी पार्टी कारकुनान थे, जितने भी लोग अंदर मौजूद थे, वो अपने ही एसी वाले कमरों में बैठकर ये तमाशा देखते रहे। लेकिन किसी बंदे ने ये नहीं कहा कि वो बाहर आके देख ले। इनका जिम्मेदार कौन है? जो लोग आज मर गए, जिन लोगों की आज टांगें टूट गई, जिन लोगों को आज तशद्दुद किया गया और आज इस वक्त हॉस्पिटल के अंदर मौजूद है, इनके जिम्मेदार कौन है? जी बिल्कुल, सबसे पहले तो मैं इसका जिम्मेदार जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को करार देता हूँ कि अगर देखें, पहले भी मुजाहरे यहाँ पे होते रहे हैं, रैलियाँ निकलती रही हैं, काफ़ी चीज़ें होती रही हैं। इमरान खान की रैली थी वकला जाओ चीफ जस्टिस के हवाले से, हम नवाज शरीफ ने इसकी क़यादत खुद की थी, खुद बाहर निकले थे अपने कारकुनान के साथ। तो इमरान खान वाहिद लीडर है जो खुद तो बाहर निकला नहीं, दाता दरबार के दरमियान तक मुजाहिरीन चले गए हैं, इनके कारकुनान गए हैं, लेकिन इमरान खान बाहर नहीं आया ज़मान पार्क में। इमरान खान के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी क़यादत जो थी वो भी बाहर नहीं आई। और पुलिस का क्या सर वो ज़मान पार्क के अंदर मौजूद थी? जी बिल्कुल, पूरी क़यादत उनकी ज़मान पार्क के अंदर मौजूद थी, सवाए दो मैं जो अक्सर देखता हूँ कि वो मुजाहिरीन में शिरकत करती हैं,
یاسمین راشد جو ہیں ایک دلیر خاتون ہیں, بوڑھی خاتون ہیں, دیکھیں وہ کارکنان کی آواز بنتی ہیں, دیکھیں وہ بھی پی ٹی آئی کی طرف سے ہیں, محمود الرشید بھی پی ٹی آئی کی طرف سے ہیں. یہ دونوں بزرگ رہنما جو تھے یہ وہاں پہ موجود تھے. بقایا جو پی ٹی آئی کی اہم قیادت تھی, جو اہم رہنما تھے, جو پی ٹی آئی کے سرگرم رکن تھے, خالد گجر تھا, میاں اسلم اقبال تھا, بڑے نام تھے, یہ اندر زمان پارک میں بیٹھے ہوئے تھے. یہ کارکنان اور پولیس کو آپس میں لڑتے جڑتے دیکھتے رہے تھے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کارکنان لڑتے رہے اور لیڈر چھپتے رہے. دیکھیں چیزیں یہ ہیں کہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے وہ باہر آتی ہے, لیڈرشپ کا یہاں سے پتہ چلتا ہے. دیکھیں عمران خان گاڑی میں بیٹھے ہوتے, جس طریقے سے لوگوں نے زمان پارک کے اندر پولیس کو نہیں گھسنے دیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کارکنان نے عمران خان کی گاڑی تک کسی کو نہیں جانے دینا تھا, کیونکہ عمران خان کی ایک پاپولیرٹی ہے, ایک اس کا فین کلب ہے, لوگ اس کے پیچھے آتے ہیں, لڑتے ہیں, جگڑتے ہیں. لیکن چیزیں یہ ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس وقت بے حسی کا مظاہرہ کیا. ان کو چاہیے تھا, دیکھیں نواز شریف کی لوگ کیوں قدر کرتے ہیں, نواز شریف کے مظاہرے چیک کر لیں, ان کی ریڈیو چیک کر لیں, وہ خود نکلتے ہیں پہلے باہر. جب وہ لیکن ان کی ریلیوں میں بندے نہیں نہ مرتے کیا سر؟ میرا سر ایک بیسک سوال ہے, کیا پی ٹی آئی کے لوگ جو جتنے بھی کارکنان ہیں وہ یوں ہی مرتے رہیں گے؟ دیکھیں جی, پی ٹی آئی اس وقت چاہتی ہے کہ ان کے کارکنان, ان کو ڈیڈ باڈی چاہیے سیاست چمکانے کے لیے, پوری دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہمارے کارکنان مر رہے ہیں, ہمارے یہ چیزیں ہو رہی ہیں. دیکھیں اب ذلیل صاحب جو بیچارہ تھا وہ ایک ارب نارمل آدمی تھا, ٹھیک ہے, اس کی ہلاکت کا کس کو فائدہ ہوا ہے اور کس کو نقصان ہوا ہے؟ ایک اس کے گھر والے رو رہے ہیں. دیکھیں جی اب عمران خان صاحب نے ان کو اپنے گھر میں بلایا ہے, ملاقات ہو رہی ہے, اور سر یہ بھی سننے میں آیا, ابھی بھی بتایا گیا ہے کہ عمران خان کی آج گرفتاری بھی متوقع ہے. دونوں چیزوں کو ایکسپلین کرتے ہیں. دیکھیں جی, عمران خان کی ابھی گرفتاری ممکن نہیں ہے اس دعوے سے ماحول کہہ میں. سکتے ہیں آپ دعوے کے ساتھ دعوے کے کہہ سکتے ہیں ابھی اس کی گرفتاری ممکن نہیں ہے. ابھی پاکستان میں بڑی گرفتاریاں ہونے جا رہی ہیں, اور ایسی گرفتاریاں ہیں جو چند روز میں متوقع ہیں. 10 سے 12 دن میں پاکستان میں بڑی اعلیٰ شخصیات جو سابقہ فوجی افسران بھی رہ چکے ہیں, ان کی گرفتاری کے بھی نام شامل ہیں. کافی چیزیں شامل ہیں. نام کوٹ کر سکتے ہیں سر آپ؟ مختلف جلسوں جلوسوں میں مریم نواز ان کے نام دے چکی ہوئی ہیں, ہمیں نام کوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن دیکھیں چیزیں یہ ہیں کہ جو سیاسی کارکنان ہیں, سیاسی لیڈرشپ ہے, ان بیوروکریسی کے, ان عدلیہ کے اعلیٰ ناموں کو, ان فوج پاکستان کے اعلیٰ ناموں کو اپنی تقریروں میں لے چکے ہوئے ہیں نام. عمران خان صاحب کی گرفتاری ان اعلیٰ قیادت کے بعد ہوگی؟ جی دیکھیں جی, ان کا نام عمران خان کے ساتھ منسلک ہے, اور کہنے کو یہی ہے کہ عمران خان جو ہیں ابھی تک کافی حد تک غلطیاں کر چکے ہوئے ہیں. وہ مزید گورنمنٹ جو ہے وہ چاہ رہی ہے کہ عمران خان کوئی بڑا بلنڈر کرے, ٹھیک ہے, جس کی بیس کے اوپر عمران خان کے خلاف پہلے بھی 74 ایف آئی آر درج ہو چکی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, اور کافی کیسز ہیں جو عمران خان کے خلاف اس وقت الیکشن کمیشن میں کیس چل رہے ہیں, عمران خان کے خلاف اس وقت ایڈیشنل سیشن جج میں کیس چل رہے ہیں, عمران خان کے خلاف ہائی کورٹ میں کیس چل رہے ہیں, عمران خان کے خلاف سپریم کورٹ میں کیس چل رہے ہیں. وہ کسی بھی کیس کے حوالے سے عمران خان کی جو گرفتاری ہے وہ ممکن ہے, لیکن وہ ایک لیٹسٹ چیز چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کوئی ایسا بلنڈر کرے, کوئی ایسا بیان دے جس سے پاکستان کی ساکھ کو نقصان ہو, جس سے قومی اداروں کی ساکھ کو نقصان ہو, اور عمران خان یہ غلطی کرے تو ہم اس غلطی کی بیس کے اوپر اس کو گرفتار کریں. اچھا سر, کہا یہ جاتا ہے خان کو ابھی تک تو فائدے ہی پہنچ رہے ہیں, اگر لوگ بھی مرتے ہیں یا لوگ روڈز پہ بھی آ کر نکلتے ہیں اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں یا اس تک نہیں پہنچنے دیتے, تو ابھی تک عمران خان کو ہی فائدہ ہو رہا ہے. اگر اعلیٰ قیادت کی گرفتاری ہوتی ہے اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے, عمران خان صاحب کی گرفتاری پہ کیا ملک انتشار کی جانب جائے گا, اور اگر جاتا ہے تو کیا سیاسی نقصان کیا ہوگا عمران خان کی سیاست کو؟ جی بالکل, دیکھیں جی, عمران خان میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت عمران خان کا ووٹ بینک بہت زیادہ ہے, لوگ اس کی خاطر نکل رہے ہیں. سر مجھے یہ لگتا ہے, جو میری اپنی رائے ہے ذاتی طور پہ, میں آپ کی معذرت کے ساتھ میں نے آپ کو کٹ کیا, لوگ میرا خیال ہے روٹی کے لیے نکلتے ہیں. میں اسی پہ آنے لگا ہوں. دیکھیں جی, اس وقت پاکستان کی عوام کو اپنی روٹی سے غرض ہے, اپنے کاروبار سے غرض ہے, اپنے ریلیف سے غرض ہے, اپنے بیوی بچوں کی ایجوکیشن سے غرض ہے, اپنے گھر کے خرچے سے غرض ہے. اگر عوام جو ہے اس کو کنٹرول کرنا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ کچھ ایسے فیصلے کریں جس سے عوام کو ریلیف ملے. اگر عوام کو ریلیف دیتی ہے گورنمنٹ اور اس کے بعد عمران خان کو گرفتار بھی کرتی ہے, تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان کی لیے پبلک اتنی باہر نکلے گی. عوام کو ریلیف دینا بڑا ضروری ہے, پٹرول کی قیمتوں کو کم کرنا بڑا ضروری ہے. پاکستان میں جو کاروباری زندگی کا معاملہ ختم ہو چکا ہوا ہے, انڈسٹریاں بند ہو چکی ہوئی ہیں, اس کی بحالی کے لیے حکومت کو ہنگامی بنیادوں کے اوپر ایمرجنسی
لیول کے اوپر جا کے عوام کے لیے کام کرنے ہوں گے. ادروائز جو ہے عمران خان کے یہ جو مظاہرے ہیں, یہ جو جلسے جلوس ہیں, یہ حکومتی دعووں کو, وعدوں کو اور حکومتی اقدامات کو بہا کے لے جائیں گے, بہا کر لے جائیں گے. جی ناظرین, آپ نے سنا ہمارے متحرک صحافی ہیں آصف بٹ صاحب, ایمرا کے صدر ہیں, انہوں نے اپنی قیمتی رائے سے ہمیں جو ہے مستفید کیا. ان کے مطابق جو ہونے جا رہا ہے, کچھ اہم گرفتاریاں ہونے جا رہی ہیں, اس کے بعد عمران خان صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ متوقع ہے. بیسیکلی جو میری اپنی رائے ہے یا جو آپ سب لوگوں کی رائے وہ یہی ہے کہ عام عوام پس رہی ہے, عام عوام سفر کر رہی ہے. آج کے ہلاکتوں پہ افسوس کیا جا سکتا ہے, ہم ایمرا کی جانب سے بھی افسوس کرتے ہیں ان تمام گھر والوں سے جن کے لوگ جو ہیں وہ زخمی ہو گئے یا ضلع شاہ کی جو ہے وہ وفات ہوئی. اللہ تعالیٰ اس کو غریق رحمت کریں. اپنے اس پروگرام سے ثانیہ اسحاق کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.